السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں شیخو. آج کے تازہ بلاغ کے ساتھ آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوں. پچھلے ہم نے ہندوستان میں اسلامی درسگاہوں کا جو قیام تھا اس کے بارے میں نے پہلا حصہ بیان کیا تھا. آج اس کا دوسرا حصہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں. تو بغیر وقت ضائع کیے بغیر آگے چلتے ہیں. کہتے جی سلاطین اور بزرگان کرام کی قبروں پر جو مقبرے اور روزے تعمیر ہوتے تھے ان کے ساتھ ساتھ ارد گرد بہت سے حجرے اور کمرے. یہ 1922 میں کتاب لکھی گئی تھی جس کا میں حوالہ دے رہا ہوں. کتاب کا نام تھا ہندوستان میں اسلامی درسگاہیں, قدیم درسگاہیں کون کون سی تھیں اور کہاں کہاں واقع تھیں اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اور وہاں جب اس سے پہلے کا حصہ میرا آپ پچھلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں, حصہ اول میں, یہ حصہ دوم ہے. سلاطین اور بزرگان کرام کی قبروں پر جو مقبرے اور روزے تعمیر ہوتے تھے ان کے ساتھ ساتھ ارد گرد بہت سے حجرے اور کمرے اسی غرض سے تعمیر ہوتے تھے کہ وہ مدرسوں کے کام آئیں. چنانچہ مقبرہ علاؤالدین خلجی اور مقبرہ ہمایوں کا ذکر میں آگے کروں گا. اس وقت بھی جو قدیم مقبرے دلی, آگرہ, احمد آباد, بیجاپور وغیرہ میں قائم ہیں ان کی ہیبت خود ان کی تاریخ کو بتا رہی ہے. یہ کتاب میں بار بار دہرا رہا ہوں, 1922 میں لکھی گئی تھی, اس وقت کی یہ بات کر رہے ہیں. ان جمالی اشارات کے بعد ان مخصوص عمارتوں کا ذکر کیا جاتا ہے جو اس سلسلہ میں الگ خاص مدارس کے نام سے تعمیر ہوئیں. نیز اس سلسلہ میں ضمناً ہندوستان کے مختلف علمی قصبات اور دیہات کا تذکرہ ناگزیر ہے جس سے قدیم طرز تعلیم و تاریخ اشاعت و علم و فن پر مزید روشنی پڑے گی اور یہ معلوم ہو جائے گا کہ گزشتہ زمانہ میں تعلیم گاہ کا مفہوم کس قدر وسیع تھا. یہ معلومات مختلف موضوع کی مثلا تاریخ تذکرہ, ملفوظات مکتوبات وغیرہ, کتابیں کے منتشر و پراگندہ بیانات سے فراہم کیے گئے ہیں. ہندوستان میں مسلمانوں کی آمد, یہ عنوان ہے, کب ہوئی؟ ہندوستان میں مسلمانوں کی آمد. کہتے ہیں جی ہندوستان میں مسلمانوں کا داخلہ پہلی صدی ہجری کے آخر میں ہوا, لیکن یہ داخلہ پورے ملک ہند پر موثر نہ تھا. البتہ اتنا ضرور ہے کہ ظلمت قدا ہند کے بعض اطراف میں نور الاسلام کی شعائیں اس زمانہ میں پڑیں, لیکن صحیح معنوں میں اسلامی حکومت کے قدم سرزمین ہند میں سلطان محمود غزنوی کی مجاہدانہ مسائی کی بدولت جمے, اور اس لیے اس وقت سے اسلامی حکومت کا آغاز سمجھنا چاہیے. یعنی کہ سلطان محمود غزنوی جب ہند میں داخل ہوئے, اصل میں اسلامی حکومت کا آغاز ہندوستان میں تب ہوا تھا. سلطان محمود کی توجہ فتح ہند کی طرف سے 390 ہجری سے ہوئی, پھر رفتہ رفتہ ہندوستان کا بیشتر مغربی حصہ اسلامی پرچم تلے آ گیا. اسلامی فتوحات کی یہ عام خصوصیت ہے کہ پہلے بے شبہ تیغ و تبرے سے کام لینے والی فوجیں بڑھتی ہیں, لیکن فتح کے بعد وہ تلوار ہمیشہ ان کے ہاتھوں میں نہیں رہتی, بلکہ امن و امان قائم ہوتے ہی ان کے ہاتھوں میں کتاب و قلم نظر آتے ہیں اور اپنے رشحات و فیض سے وہ سارے ملک میں علم و فضل کا دریا بہا دیتے ہیں. ابو العزم سلطان محمود کا دارالسلطنت غزنی تھا. ہندوستان کے مفتوح علاقوں کا طرز حکومت موجودہ زمانہ کے سب جاتی حکومت کے اصول پر تھا. ہندوستان کے مفتوح علاقوں کا طرز حکومت موجودہ زمانہ کی صوبہ جاتی حکومت کے اصول پر تھا. 1922 میں بھی صوبہ جات بن چکے ہوئے تھے, اس طرز کی وہ مثال دے رہے ہیں. جہاں اس سے
جہاں اس کے عمرا جن کو اس زمانہ کے لیفٹیننٹ گورنر کہیے نظم و نسق کرتے تھے۔ اس قدیم زمانہ کی نسبت اگرچہ تصریح کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا کہ اس وقت ہندوستان کی تعلیم کے لیے اسلامی حکومت نے کیا انتظام کیا تھا، تاہم اتنا معلوم ہے کہ سلطان محمود علم دوست اور علماء پرست بادشاہ تھا۔ اس کا دربار علماء، حکماء اور شعرا کا مرجع و مادہ تھا۔ اس کو اپنے حدود حکومت میں مدارس و مساجد قائم کرنے کا بے حد شوق تھا۔ سن 409 ہجری کے بعد جب سلطان محمود فتح قنوج سے کامیاب غزنی واپس آیا تو اس نے وہاں جامع مسجد اور مدرسہ کی بنیاد رکھی۔ بس ایسے عہد حکومت میں یہ کیوں کر ممکن ہے کہ ہندوستان تعلیمی ذرائع و اسباب سے خالی ہوگا؟ بادل جب برستا ہے تو دست و چمن و دوکر دونوں کو یکساں سیراب کرتا ہے۔ میں اس سے ایک اور نتیجہ تک پہنچنا چاہتا ہوں کہ وہ یہ کہ یہ بیان اسلامی عہد حکومت میں جیسا کہ تفصیلاً آگے معلوم ہوگا مساجد کے پہلو مدارس و مکاتب کے قیام کا عام نداق پیدا ہو گیا تھا۔ میرے خیال میں اس کا ذریعہ بھی عہد محمود ہی تھا، یعنی سلطان محمود اس کے عمرہ کے توسط سے ابتداء یہ طریقہ ہندوستان میں داخل ہوا اور بعد کو رفتہ رفتہ عام طور پر رواج پا گیا، کیونکہ دیگر کتب و تاریخ اور خود فرشتہ کے مذکورہ بالا بیان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ فرشتہ ایک آدمی کا نام تھا، یہ فرشتہ وہ نہیں ہے۔ فرشتہ کے مذکورہ بالا بیان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہندوستان سے باہر تمام اسلامی ممالک میں یہی طریقہ رائج تھا۔ سلطان محمود کے بعد اس کا دوسرا لڑکا شہاب الدین مسعود تخت نشین حکومت ہوا۔ یہ علماء کا مربی اور علم پرور بادشاہ تھا۔ اس کی علمی فیاضیاں بہت بڑی ہوئی تھیں۔ اکثر علماء نے اس کے نام سے کتابیں لکھیں۔ قاضی ابو محمد ناصر نے فقہ مسعودی کے نام سے ایک کتاب فقہ احناف میں لکھی اور اس کے نام سے منسوب کی۔ ابو ریحان خوازمی منجم جو ریاضیات میں بے نظیر تھا، اس نے قانون مسعودی لکھ کر جو انعام پایا اس کے متعلق فرشتہ لکھتا ہے۔ ابو ریحان خوازمی منجم کے علامہ وقت بودو، یہ فارسی میں لکھا ہوا ہے، یہ میرے پڑھنے سے اوپر کی چیز ہے، میں اس کا اردو ترجمہ بعد میں پڑھتا ہوں۔ کہتے ہیں جی پورے پونے دو برس کی حکومت کے بعد خسرو ملک بن خسرو شاہ غزنوی کی شکست پر، جو اس کو 580 ہجری میں بمقام لاہور امیر شہاب الدین محمد غوری کے مقابلہ میں نصیب ہوئی، حکومت ہند خاندان غزنوی سے خاندان غوری میں منتقل ہو گئی۔ مدارس اجمیر، اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے ان کی لڑائی کا، مسلمانوں کی لڑائی کا آپس میں، خاندان جو غوری تھا شہاب الدین غوری اور اس سے پہلے جو غزنوی تھے، ان کی جو لڑائی مسلمانوں کی آپس میں، اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے بہت بڑا۔ وہ پھر کسی وقت تاریخ پر نگاہ ڈالی تو آپ کی خدمت میں میں پیش کروں گا۔ ہمیشہ مسلمان آپس میں ہی لڑتے آئے ہیں اور تعلیم تو سیکھی ہے مگر تعلیم کا بیڑا غرق بھی کرتے چلے آئے ہیں، اس سے انہوں نے فائدہ نہیں اٹھایا، افادیت حاصل نہیں کی، بس ایک تاریخ لکھ دی، اسی تاریخ پر ہی اتراتے چلے آئے اور اب بھی اترا رہے ہیں۔ جی آگے چلتے ہیں۔ پورے پونے 200 برس کی حکومت کے بعد خسرو بن ملک بن خسرو شاہ غزنوی کی شکست پر، جو اس کو 580 ہجری میں بامقام لاہور امیر شہاب الدین محمد غوری کے مقابلہ میں نصیب ہوئی، حکومت ہند خاندان غزنوی سے خاندان غوری میں منتقل ہو گئی، یعنی اس نے اپنا نام دے دیا، خاندان غوری آ گئے۔ مدارس اجمیر، سن 557 ہجری میں شہاب الدین محمد غوری نے اجمیر کو فتح کیا۔
حسن نظامی نیشہ پوری کے بیان سے معلوم ہوتا ہے کہ شہاب الدین محمد غوری نے اجمیر میں متعدد مدرسے قائم کیے. ان مدارس کی تاریخ بنا صحیح طور پر متعین نہیں، لیکن سن مذکورہ کے بعد قریب ہی قریب ہوگی. اس بنا پر یہ مدرسے ہندوستان کے قدیم ترین اسلامی مدارس ہیں. اب جو انہوں نے قائم کیے غزنوی نے، اس کا ذکر ختم. اب قدیم ترین یہ ہو گئے جو غوری صاحب نے قائم کیے اجمیر میں، جو مدرسے قائم کیے. اب آتے ہیں مدرسوں کی تاریخ کی طرف کہ کون کون سے مدرسے ہیں. قدیم ترین ہندوستان میں، اس وقت ہندوستان پاکستان ایک ہوا کرتا تھا، اس لیے اس کو ہندوستان کا ہی نام دیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ کتاب 1922 میں تحریر کی گئی تھی، اس وجہ سے اس کی تاریخ اسی طریقے سے دہرائی جائے گی. مدارس دہلی، دہلی میں کون کون سے مدارس تھے، یہ قدیم ترین مدارس کی بات ہو رہی ہے. اس وقت تک جب شہاب الدین غوری کے دور کی بات ہو رہی ہے، مدارس دہلی میں کون کون سے مدارس تھے. اس وقت تک ہندوستان کے شہنشاہی تعلقات غزنوی کے ساتھ تھے. شہاب الدین غوری کے بعد قطب الدین ایبک نے، یاد رہے کہ قطب الدین ایبک کا جو مزار ہے وہ لاہور انارکلی میں قطب الدین ایبک روڈ پر واقع ہے. کسی دن اس کا میں تاریخ لے کر آؤں گا، آپ کو وہ بھی ویڈیو کے ذریعے میں ضرور بتاؤں گا. اس وقت ہندوستان کے شہنشاہی تعلقات غزنی کے ساتھ تھے. شہاب الدین غوری کے بعد قطب الدین ایبک نے 599 میں لاہور کے بجائے دہلی کو ہند کا دارالسلطنت قرار دیا. قطب الدین کا جانشین شمس الدین التمش 607 ہجری میں تخت نشین ہوا. اس بادشاہ نے خاص دارالسلطنت دہلی میں متعدد مدارس قائم کیے. گو تعین و یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن قرینہ سے ثابت ہے کہ دہلی کا مشہور و معروف مدرسہ ماضی میم عین زے چھوٹی یہ ماضی، اس کو ماضہ بھی کہتے ہیں. اسی علم پر دربار شاہ کے عہد حکومت کی یادگار ہے، کیونکہ بدایون میں بھی شمس الدین التمش نے اپنے ایام امارت میں ایک مسجد اور اس کے متصل معزی نامی مدرسہ قائم کیا تھا قرینہ یہ ہے کہ اس نے یہ مدارس اپنے آقائے ولی نعمت شہاب الدین غوری، جس کا اصلی نام معز الدین محمد غوری ہے، کے نام پر قائم کیے تھے. سلطانہ رضیہ بنت شمس الدین التمش کے عہد حکومت میں جب کراتا نے دہلی پر یورش کی، تو حسب بیان مصنف طبقات ناصری وہ اس مدرسہ کے قریب تک گھس آئے تھے. یہ زمانہ سن 635 ہجری کا تھا اور مدرسہ معزہ دہلی کے ایک مدرسہ مولانا بدر الدین اسحاق بخاری تھے، جو مقول و منقول میں اپنے وقت کے سرامت روزگار تھے. اس عہد میں دہلی میں ایک عظیم شان مدرسہ کا پتہ چلتا ہے، جس کا نام مدرسہ ناصریہ تھا. یہ مدرسہ ناصر الدنیا والدین شہزادہ محمود بن سلطان شمس الدین تمش کے نام پر قائم کیا گیا. طبقات و ناصری کے مصنف سراج الدین عنیف اس مدرسہ کے مہتمم اور نگران تھے. جیسا کہ وہ لکھتے ہیں، کہ مدرسہ مقبرہ علاء الدین خلجی، مدرسہ مسجد قوت الاسلام اور قطب صاحب کی الاٹ کے متصل واقعہ تھا. سن 715 ہجری میں علاء الدین خلجی کا انتقال ہوا. اس کے بعد سلطان قطب الدین مبارک شاہ خلجی نے سن تقریباً 717 ہجری میں یہ مقبرہ بنوایا. مقبرہ، مدرسہ اور مسجد سب کی مرمت فیروز شاہ نے اپنے عہد حکومت میں کی. سندل کے چپر کاٹ چڑھائے، صحیح طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ مدرسہ کب قائم ہوا. اگر قطب الدین مبارک شاہ نے مقبرہ الہی کے ساتھ بنوایا تو اس کا سن بنا 717 ہجری ہوگا، اور اگر مسجد قوت الاسلام کے ساتھ اس کی بنیاد پڑی تو سن
588 हिजरी होगा, क्योंकि इसी साल कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस मस्जिद की बुनियाद डाली थी। फिर 637 में सुल्तान शमसुद्दीन तमश ने भी इस मस्जिद पर 3-3 मेहराबों का इजाफा किया और असल लाट पर भी 5 दर्जे ज़्यादा किए। मुमकिन है मदरसा की बुनियाद इस सिलसिले तमीरात में पड़ी हो, इसलिए ठीक तारीख नहीं बताई जा सकती। मेरे ख्याल में दोम और सोम अहद को तरजीह है। अहद अव्वल ज़माना कुतुबुद्दीन मुबारक शाह में सिर्फ मकबरा की तामीर हुई। सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने जब नई दिल्ली में खुरमाबाद को आबाद किया तो किला खुरमाबाद में मस्जिद और मदरसा की तामीर भी अमल में आई। बदचाज ने इमारतों की तारीख बिना में तारीख में एक किता लिखकर पेश किया, जिनके शेर नीचे लिखे हुए हैं। कहते हैं जी, मदरसा फिरोज शाही दिल्ली का सबसे मशहूर और अपने अहद का बेहतरीन मदरसा था। फिरोज शाह ने यह मदरसा फिरोजाबाद दिल्ली में 753 हिजरी में कायम किया था। कहते हैं जी, ज़िया बरनी ने इसकी तारीफ में सफ़े के सफ़े स्याह कर डाले हैं। लिखता है, ये मदरसा अपनी शान और शौकत, खूबी इमारत और मौका और हुस्ने इंतजाम और तालीम के लिहाज से तमाम मदारस हिंद में सबसे बेहतर और उम्दा है। मसारिफ के लिए शाही वज़ाइफ मुकर्रर हैं। तर्ज बयान से मालूम होता है कि मदरसा के मुतसिल मस्जिद भी थी। मौलाना जलालुद्दीन रूमी इस मदरसा के मदरस दीनियात थे। यहां तक दूसरा हिस्सा तकमील के मज़ाहिर में पहुंचता है। थोड़ी सी राय का इजहार आखिर में फिर दोबारा मैं करना चाहूंगा कि ये जो जब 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 मदारिस कायम हुए, जो मैंने आपको बताए, खानकाहें बनाने का तब भी रवाज था। अब ये नहीं पता लोग शिर्क व बिद्दत में मसरूफ़ थे कि नहीं थे। बहरहाल ये है कि तज़ीम व तकरीम शाहों की, बड़े लोगों की तब भी की जाती थी और ये बिद्दतें बहुत अरसे से चलती आ रही थीं। हिंदुस्तान में ये शुरू से थी, जब से ये कायम हुए। शख्सियत परस्ती को भी बड़ा दखल था। शख्सियत परस्ती से अमूमन शिर्क जन्म लेता है, बिद्दत के बाद शिर्क जन्म लेता है। और अल्लाह ताला हमें नेक हदायत दे। दूसरा हिस्सा आज तकमील को पहुंचता है। तीसरे हिस्से के लिए जल्दी इंशाअल्लाह ताला आपसे मुखातिब होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दे दिए। अल्लाह हाफिज़।